أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. صدق الله العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء. یہودی یہ کہتے تھے کہ عیسائیوں کا کوئی مذہب نہیں. وقالت النصاری لیست الیہود علی شیء، اور عیسائی یہودیوں کے بارے میں کہتے تھے کہ ان کا کوئی مذہب نہیں. وہم یتلون الکتاب، حالانکہ دونوں کے پاس اللہ کی کتاب تھی، دونوں اللہ کی کتاب کو پڑھتے تھے، لیکن اس کے باوجود ایک دوسرے کے مذہب کا انکار کرتے تھے. یہودیوں کی تورات میں عیسیٰ علیہ السلام کا ذکر تھا، لیکن ضد کی بنیاد پر کہتے تھے کہ عیسائیوں کا کوئی مذہب نہیں. عیسائیوں کی کتاب میں موسیٰ علیہ السلام کا ذکر تھا اور یہودی مذہب کا ذکر تھا، لیکن عیسائی ضد میں آ کر کہتے تھے ان کا کوئی مذہب نہیں. ان کی آپس کی لڑائی کو دیکھ کر مشرکین مکہ جو تھے ہی جاہل، ان کے پاس تو علم نہیں تھا، ان کے پاس تو کوئی آسمانی کتاب نہیں تھی، انہوں نے بھی ایسے ہی باتیں کی، کہنے لگے ان دونوں کا کوئی مذہب نہیں، اصل مذہب ہمارا ہے. اللہ فرماتے ہیں تشابہت قلوبہم. قال الذین لا یعلمون مثل قولہم، جن کے پاس علم نہیں تھا انہوں نے بھی ایسی باتیں کی. اب یہاں سے ہمارے لیے سبق یہ ہے کہ جب ہم مسلمان اپنے مسلکی تعصب میں آ کر ایک دوسرے کا انکار کریں گے تو اس کا فائدہ تیسری قوت اٹھائے گی، وہ کہے گی کہ ان کا سارا مذہب ہی خراب ہے، غلط ہے. دیوبندی بریلوی کی لڑائی ہو یا کسی اور کی لڑائی ہو آپس میں، اس حد تک چلے جانا کہ اس کے ایمان کا ہی انکار کر دینا کہ ان کا ایمان ہی کوئی نہیں، ان کا مذہب ہی کوئی نہیں، سب جھوٹ ہے. جب ہم آپس میں یوں لڑیں گے تو پھر کافر تو کہے گا کہ اسلام ہی غلط مذہب ہے. اختلافات اپنی جگہ، لیکن ایک دوسرے کا احترام. اب زیادہ سے زیادہ اختلاف ہوگا بھی کیا؟ بریلوی دیوبندی میں اگر اختلاف ہوگا بھی تو زیادہ سے زیادہ کیا ہے؟ سنت اور بدعت کا اختلاف ہوگا، تو بدعت کی وجہ سے انسان کافر تو نہیں ہوتا. جب وہ کافر نہیں ہو رہا اور ہم معاملہ اس کے ساتھ کافروں والا کر رہے ہیں، تو بھئی انسان گناہگار ہوگا. جتنا بڑا گناہگار بھی ہو جائے، زیادہ سے زیادہ یہ ہوگا کہ جہنم میں جائے گا، سزا بھگتے گا. جنت میں ایک دن آ تو جائے گا، کلمے کی برکت سے ایک نہ ایک دن جنت میں آ جائے گا، اور جہنم میں جانے سے پہلے بھی تو بہت سارے امکانات ہیں کہ کسی کی سفارش کام آ جائے، کسی کی شفاعت کام آ جائے. تو بھئی مسلمان کو مسلمان کا احترام کرنا چاہیے، اپنے اختلافات کو اس حد تک نہیں بڑھانا چاہیے. ہمارے معاشرے میں کیا ہوتا ہے کہ میرے مسلک والا
وہ چاہے گناہگار ہے چاہے وہ کرپٹ ہے، میری نظر میں بہت اچھا ہے. کیوں؟ میرے مسلک کا ہے. دوسرے مسلک والا چاہے بہت نیک ہو، تہجد گزار ہو، لیکن میں اسے اچھا نہیں سمجھوں گا. کیوں؟ میرے مسلک کا نہیں. اللہ کے بندو، مسلک سے بالاتر ہو کر مسلمان کو احترام دو، مسلمان کی عزت کرو، صرف اس نسبت سے کہ میرے نبی کا کلمہ تو پڑھتا ہے، مجھے اس سے محبت اس لیے ہے کہ میرے نبی کا کلمہ پڑھتا ہے. تو یہودیوں اور عیسائیوں کی آپس کی لڑائی سے مشرکین مکہ نے فائدہ اٹھایا، انہوں نے کہا ان دونوں کا کوئی مذہب نہیں، حالانکہ مشرکین مکہ کا کوئی مذہب نہیں تھا. یہودیوں عیسائیوں کا مذہب تو دینی مذہب تھا، آسمانی مذہب تھا، اللہ نے اتارا تھا، لیکن حق والے جب آپس میں لڑیں گے تو باطل والے فائدہ اٹھائیں گے. فاللہ یحکم بینہم یوم القیامہ فیما کانوا فیہ یختلفون، جن باتوں میں ہم اختلاف کر رہے ہیں اللہ قیامت کے دن فیصلہ فرمائیں گے کون صحیح تھا کون غلط تھا. تو اللہ پہ بات چھوڑ دو، آپس میں نہ لڑو. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ أَنْ يُذْكَرَ فِيهَا اسْمُهُ، بہت بڑا ظالم ہے وہ شخص جو لوگوں کو اللہ کی مسجدوں سے روکتا ہے کہ کوئی اللہ کی مسجد میں جا کر اللہ کا نام نہ لے. بہت بڑا ظالم جو اللہ کے گھر سے اللہ کی مخلوق کو روکے. وَسَعَى فِي خَرَابِهَا، اور مسجد کو ویران کرنے کی کوشش کرے. مسجد کو آباد کرنے کی نہیں، ویران کرنے کی کوشش کر رہا ہے، بہت بڑا ظالم ہے. بعض مرتبہ مسجد کا متولی ظالم بن جاتا ہے، وہ ایسے اقدامات کرتا ہے کہ لوگ اس مسجد میں نماز پڑھنا پسند نہیں کرتے. بعض دفعہ مسجد کا امام یا خطیب ایسا رویہ رکھتا ہے کہ جس کی وجہ سے لوگ مسجد میں نماز پڑھنا پسند نہیں کرتے. ہمیں اپنے رویوں کو تبدیل کرنا ہوگا، آنے والے کی محبت دل میں بٹھانی ہوگی. میں ایک جملہ کہا کرتا ہوں، ہم سب مسجد میں جو آتے ہیں، ہم میں سے ہر شخص اپنے آپ کو مسجد کا خادم سمجھے. ہر شخص یہ سمجھے کہ میں مسجد کا خادم ہوں، اور اپنے علاوہ باقی سارے نمازیوں کو اللہ کا مہمان سمجھے. اب لڑائی نہیں ہوگی. مہمان گھر میں آتا ہے نا، ہزاروں اختلاف بھی ہوتے ہیں، خاندانی اختلاف بھی ہوتے ہیں، لیکن کہتے ہیں نہیں میرا مہمان بن کے آیا ہے، آج اسے کچھ نہیں کہنا. اور بھائی جو اللہ کا مہمان بن کے آیا ہے اسی سے لڑنا ہے. ہر شخص اپنے آپ کو مسجد کا خادم اور ہر نمازی کو اللہ کا مہمان سمجھے. مسجدیں آباد ہوں گی، رونقیں ہوں گی، دل ایک دوسرے سے ملے ہوئے ہوں گے. مولانا طارق جمیل صاحب نے بیان میں فرمایا کہ ایک شخص کو ہم منت سماجت کر کے مسجد میں لائے، تو وہ جب مسجد میں آیا تو وضو کرتے ہوئے رو پڑا، دھاڑے مار کے رونے لگا. ہم نے کہا تمہیں ہوا کیا، رو کیوں رہے ہو؟ کہتا ہے آج سے 25 سال پہلے میں مسجد میں آیا تھا، 25 سال کے بعد آج مسجد میں آیا ہوں. کیوں؟ کہنے کا 25 سال پہلے میں مسجد میں آیا تو وضو کر رہا تھا، تو ایک نمازی نے کہا آج سورج کدھر سے نکلا ہے، آپ بھی مسجد میں آ گئے؟ کہتے ہیں مجھے اتنا دکھ ہوا کہ میں نے وضو بھی پورا نہیں کیا، میں چلا گیا. اب ہمیں سوچنا چاہیے کہ اگر میرے ایک جملے کی وجہ سے ایک آدمی مسجد چھوڑ گیا تو کیا مجھ سے قیامت کی پوچھ نہیں ہوگی؟ ہم 4 دن نمازیں پڑھ لیں تو تکبر میں آ جاتے ہیں، ہم بڑے پکے نمازی ہیں، یہ تو کل آ رہا ہے، تانے دینا شروع کرتے ہیں، اس کی دل میں نفرت پیدا کرتے ہیں. کبھی ایسا نہیں سوچنا چاہیے. ہو سکتا ہے کہ میری 50 سال کی نمازیں قبول نہ ہوں،
اور وہ آنے والے کی پہلی ہی نماز قبول ہو جائے. کیا پتہ ہوتا ہے؟ اللہ تو دلوں کو دیکھتا ہے نا. اللہ ہمارے جسموں کے اٹھنے بیٹھنے کو نہیں دیکھتا, اللہ دلوں کی کیفیت کو دیکھتا ہے. اس لیے مسجدوں میں ایسا ہم رویہ رکھیں کہ آنے والے کو اللہ کا مہمان سمجھ کر عزت دیں, اور وہ جائے تو دوبارہ مسجد میں آنے کا سوچے کہ یہاں جاتا ہوں تو سکون بھی ملتا ہے, عزت بھی ملتی ہے. جب یہودیوں نے یحییٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو قتل کر دیا تو عیسائیوں نے انتقام لینے کے لیے بیت المقدس پہ حملہ کیا, بیت المقدس کا سامان اٹھا لیا, تورات کے جتنے نسخے پڑے تھے آگ لگا دی, مسجد کو ویران کر دیا. اور اس طرح کئی مواقع پر ہوا. اللہ نے ادھر اشارہ کیا کہ جو مسجدوں کو ویران کرتے ہیں, مسجدوں پہ حملہ کرتے ہیں, بہت بڑے ظالم ہیں. اور بعض مفسرین نے لکھا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب 6 ہجری میں صحابہ کے ساتھ عمرہ ادا کرنے جا رہے تھے, مشرکین مکہ نے حدیبیہ کے مقام پہ روک دیا, نہیں جا دیا, تو اللہ نے ادھر اشارہ کیا کہ جو لوگوں کو اللہ کے گھر میں آنے سے روکتے ہیں بہت بڑے ظالم ہیں. سب سے بڑے ظالم یہ ہیں جو لوگوں کو اللہ کے گھر میں آنے سے روکتے ہیں. اس لیے کسی کو اللہ کے گھر میں آنے سے روکنا نہیں, ہاں انتظامی معاملات میں کسی کو مداخلت کا حق نہیں, یہ بھی یاد رکھنا چاہیے. ہمارے یہاں چونکہ مسجدوں کی بنیاد مسلک کی بنیاد پر ہے, تو اس لیے لوگ دوسرے مسلک والے کو برداشت نہیں کرتے, اسے عبادت سے نہیں روک سکتے. آئے نماز پڑھے, عبادت کرے, لیکن اسے یہ حق نہیں ہے کہ کسی دوسرے والے کی مسجد میں جا کر اپنے مسلک کا پرچار کرے اور اس کے انتظامی معاملات میں مداخلت کرے. یہ بھی تو مسلمان کو چاہیے نا کہ اگر یہ آپ کے مسلک کی مسجد نہیں تو آپ آئیں نماز پڑھیں, لیکن اپنے مسلک کا پرچار نہ کریں, اپنے مسلک کے مطابق شور شرابہ نہ کریں. آپ اپنی مسجد میں چلے جائیں, وہاں کر لیں. لیکن ہمارے یہاں بدقسمتی یہ ہے کہ ہم لوگ دوسرے کی مسجد میں جا کر شور شرابہ کرنے کو سمجھتے ہیں میں نے حق بیان کر دیا, اور اگر کوئی ان کو روکے بھائی تم شرارت کرتے ہو, کہتے ہیں نہیں جی اللہ نے منع کیا ہے, آپ مسجد سے نہیں روک سکتے, اللہ کا گھر ہے. بے شک آپ کا یہ جملہ صحیح ہے, اللہ کا گھر ہے, کسی کو نہیں روک سکتے, روکنا چاہیے بھی نہیں, لیکن آپ کا بھی تو فرض بنتا ہے کسی دوسرے کی مسجد میں جا کر شور شرابہ نہ کریں, مداخلت نہ کریں, نماز پڑھیں. نماز سے کوئی نہیں روکے گا, آپ تلاوت کریں آپ کو کوئی نہیں روکے گا, لیکن وہاں جا کے آپ کہیں بھی اس امام کے پیچھے نماز نہیں ہوتی, آپ کو یہ حق تو کسی نے نہیں دیا نا. اگر آپ کی نہیں ہوتی آپ کہیں اور چلے جاؤ, لیکن یہاں کے نمازیوں میں تو فتنہ نہ کھڑا کرو. تو صلح حدیبیہ کے موقع پر جو نبی کو اور صحابہ کو روکا گیا اس پر یہ آیت اتری. اور یا عیسائیوں نے مسجد اقصیٰ پہ حملہ کر کے مسجد اقصیٰ کو جو ویران کیا اس پر یہ آیت اتری. اور بعض مرتبہ مسلک کی بنیاد پر اتنا تعصب پیدا ہوتا ہے کہ مسجد کو سیل کروا دیتے ہیں اور اسے نیکی کا کام سمجھتے ہیں. ہم چونکہ پھرتے رہتے ہیں ہمیں حالات کا پتہ ہوتا ہے, فخر سے کہتے ہیں کہ میں نے فلاں کی مسجد کو تالا لگوا دیا, پولیس کو کہہ کر میں نے مسجد سیل کروا دی. یہ مسجد فلاں کی نہیں, مسجد اللہ کا گھر ہے. اگر آپ نے مسجد کو تالا لگوایا سیل کروائی تو آپ نے کون سی دین کی خدمت کی ہے؟ آپ نے گناہ کمایا کہ مسجد میں اذان بھی نہیں ہوگی, نماز بھی نہیں ہوگی, تلاوت بھی نہیں ہوگی, صرف اپنے دل کو تسکین پہنچانے کے لیے.
کہ دوسرے مسلک کی مسجد تھی میں نے بند کروا دی، کتنا بڑا ظلم ہے. اور یہی کچھ ہمارے ملک میں ہو رہا ہے. ایک مسلک والا مسجد رہے گا، دوسرے جا کے درخواست دے دے گا نہیں بننی چاہیے. مسجد کو رکوا دیا یا مسجد کو سیل کروا دیا، یہ کہاں کے دین کی خدمت کر رہے ہیں ہم؟ اللہ کا گھر ہی بننا ہے نا. میرے مسلک کی نہ صحیح ہے تو مسلمانوں کی نا، ہم مسلمان کی مسجد کو رکوا رہے ہیں، اتنا تعصب. یہ تو قیامت کے دن پتہ چلے گا، آج نہیں پتہ چل رہا، آج آنکھوں پہ ہمارے مسلک کی پٹی چڑھی ہوئی ہے. یہ تو قیامت کے دن پتہ چلے گا جب رب پوچھے گا، گھر تو میرا تھا نا، میرے گھر کو بند کروا رہا تھا نا. خلیفہ ہارون الرشید یا ان کا بھائی مامون الرشید، دونوں میں سے کسی ایک کا واقعہ ہے، جذبات میں آ کر بیوی کو 3 طلاقیں دے دی، غالباً خلیفہ ہارون الرشید کا واقعہ. اور جملہ کیا کہا؟ اگر فجر کی اذان سے پہلے پہلے میری سلطنت سے نہ نکلی تو تجھے طلاق. اب خلیفہ ہارون رشید کی سلطنت تو وہ ملتان سے لے کر وہ عراق سے بھی آگے تک، اس زمانے میں جہاز بھی نہیں، گاڑیاں بھی نہیں، کیسے نکل سکتی تھی؟ پریشان ہو گئی. قاضی القضات امام ابو یوسف تھے، امام ابو حنیفہ کے شاگرد، ان کے پاس آئی، فرمایا بے فکر ہو جاؤ، طلاق نہیں ہوگی. وہ حیران پریشان، طلاق کیوں نہیں ہوگی؟ وہ کہہ رہا ہے سلطنت سے نہیں نکلو گی تو طلاق. ان کا عشاء کی نماز پڑھ کے لوگ جب چلے جائیں گے نا تو تم مسجد میں آ جانا. انہوں نے وہاں خیمہ لگوا دیا علیحدہ، باپردہ انتظام کروا دیا، فرمایا رات یہاں رہو، فجر کی اذان ہو جائے تو گھر چلی جانا، تمہیں طلاق نہیں ہوگی. اب خلیفہ ہارون رشید بھی حیران کہ یہ کون سا مسئلہ نکال لیا اس نے. صبح جب واپس گئی، انہوں نے کہا میں نے تو یہ طلاق دے دی تھی. انہوں نے کہا طلاق نہیں ہوئی. کس نے کہا؟ امام ابو یوسف نے. بلاؤ ان کو. بلایا، آپ نے کیسے کہا طلاق نہیں ہوئی؟ انہوں نے کہا جی آپ اپنا جملہ دہرائے. انہوں نے کہا میں نے کہا تھا اگر فجر کی اذان سے پہلے پہلے میری سلطنت سے نہ نکلی تو تجھے طلاق. انہوں نے کہا جی معاف کیجئے گا، مسجد آپ کی سلطنت نہیں، مسجد اللہ کی سلطنت ہے. آپ کی سلطنت سے نکل گئی، وہ اللہ کی سلطنت میں آ گئی تھی، آپ کی بات پوری ہو گئی، آپ کی سلطنت میں نہیں تھی، طلاق نہیں ہوئی. اور ہم لوگ مسجد کو اپنی سلطنت سمجھتے ہیں، بہت بڑا ظلم ہے. مسجد اللہ کا گھر ہے، وہ کسی بھی مسلک کا ہو وہ اللہ کا گھر ہے، ہمارا نہیں ہے. اس مسجد کا احترام ایسے ہی ضروری ہے جیسے بیت اللہ کا احترام ہے. مسجد نبوی میں جا کے ہم لڑتے ہیں مسلک کی بنیاد پر، مسجد حرام میں جا کے لڑتے ہیں مسلک کی بنیاد پر، وہاں تو سارے مسلک والے لائن میں کھڑے ہیں، نماز پڑھ رہے ہیں، سب برابر کا احترام کرتے ہیں. تو یہ باقی مساجد بھی تو بیت اللہ کی بیٹیاں ہیں، اس کا احترام بھی ویسے ہی ہونا چاہیے جیسے ہم بیت اللہ کا احترام کرتے ہیں. اللہ فرماتے ہیں چاہیے تو یہ تھا کہ اللہ کے گھر میں ڈرتے ہوئے داخل ہوں، خوف زدہ ہو کر کہ اللہ کے گھر میں جا رہا ہوں، لیکن یہ لوگ بے دھڑک ہو کے مسجد میں آتے ہیں. اور معاف کیجئے گا، بعض مواقع پر ہماری پولیس بھی ایسی ہے، جوتوں سمیت مسجد میں داخل ہوتی ہے، ذرا خوف خدا نہیں ہے. کیا کر لو گے تم مسجد میں آ کر؟ کتنے بڑے دہشت گرد تم نے پکڑے ہیں؟ اللہ کے بندو، وہ قرآن پڑھنے والے بچے بیٹھے ہیں اور وہ بھاگ کے جائیں گے کہاں؟ تم جوتے اتار کے بھی آ سکتے ہو، تم اگر باہر بلا لو تو باہر بھی وہ آ سکتے ہیں، لیکن اتنا ظلم کہ جوتے پہن کر مسجد میں داخل ہو جانا، یہ اللہ کے گھر کی توہین ہے. اللہ کے گھر میں آؤ تو ڈرتے ہوئے، خوف دل میں رکھتے ہوئے، میں اللہ کے گھر میں جا رہا ہوں. ہم میں سے کسی کو فون آ جائے کہ ایس ایچ او نے بلایا ہے، کتنے خوف زدہ ہو کے جائیں گے. افسروں کا ڈر ہے، وزیروں کا ڈر ہے، اللہ کا ڈر نہیں ہے.
جس انداز سے ہم گپ شپ مسجدوں میں کرتے ہیں کیا اسی انداز سے کسی تھانے میں کر سکتے ہیں؟ ہم کسی اور ادارے میں کر سکتے ہیں؟ کسی افسر کے سامنے کر سکتے ہیں؟ وہاں تو خوف آتا ہے کہ ناراض نہ ہو جائے، کہ گیا افسر کے سامنے بیٹھ کے باتیں کر رہے ہو، اور جو ساری کائنات کا خالق و مالک ہے اس کے گھر میں آ کے بے دھڑک ہو کے گپے، اور ابھی دنیا کی باتیں کرتے ہیں، ہمیں اللہ کے گھر کا خوف نہیں آتا، کوئی ادب نہیں؟ اللہ فرما رہے ہیں چاہیے یہ تھا اَن يَدْخُلُوهَا إِلَّا خَائِفِينَ، اللہ کے گھر میں داخل ہوں تو ڈرتے ہوئے، اللہ کے گھر میں آیا ہوں کہیں اللہ ناراض نہ ہو جائے، یہ خوف ہونا چاہیے. فرمایا جو لوگ مسجدوں کا احترام نہیں کرتے، مسجدوں سے لوگوں کو روکتے ہیں، مسجدوں کو ویران کرتے ہیں، فرمایا دنیا میں یہ ذلیل ہوں گے اور آخرت میں ان کے لیے بڑا عذاب ہوگا. وَلِلَّهِ الْمَشْرِقُ وَالْمَغْرِبُ، مشرق بھی اللہ کی ہے، مغرب بھی اللہ کی ہے. اس پہ تفصیلی گفتگو ہوگی دوسرے پارے کے آغاز میں. اسے تحویل قبلہ کہتے ہیں. مسلمانوں کا پہلے قبلہ بیت المقدس تھا، 16 یا 17 مہینے ادھر رخ کر کے نمازیں پڑھتے رہے، پھر اللہ کا حکم آ گیا کہ اب بیت اللہ آپ کا کعبہ ہے، ادھر رخ کر کے نماز پڑھیے. تو یہودیوں کو آگ لگی کہ ہمارا قبلہ چھوڑ کر ادھر کیوں چلے گئے؟ اس پہ اللہ نے فرمایا جو مرضی اعتراض کرتا رہے، تمہیں دلائل دینے کی ضرورت نہیں، بس یہ کہہ دو کہ ہم رخ مغرب کی طرف کریں یا مشرق کی طرف کریں، مشرق بھی اللہ کی ہے، مغرب بھی اللہ کی ہے، اور ہم جدھر بھی منہ کریں گے ادھر ہی اللہ ہے، تو ہم تو اللہ کے حکم کے پابند ہیں، ہم تمہارے پابند نہیں. بعض لوگ یہ بھی اعتراض کرتے ہیں کہ لو جی ہم اگر بت کو سجدہ کریں تو ہم مشرک، اور تم خانہ کعبہ کو سجدہ کرو تو مشرک نہیں ہوتے، تم بھی تو ایک کمرے کو سجدہ کر رہے ہو. ہم اگر کسی قبر کو سجدہ کریں، کسی بت کو سجدہ کریں، ہم مشرک؟ یاد رکھیے مسلمان اس بیت اللہ کو سجدہ نہیں کر رہا ہوتا، مسلمان اللہ کے حکم کو سجدہ کرتا، بیت اللہ کو نہیں کرتے، اللہ کے حکم کو کرتے ہیں. اللہ نے کہا اپنا رخ بیت اللہ کی طرف کر لو، ہم نے کر لیا، رخ ادھر کر رہے اللہ کے حکم سے، ہم اللہ کے حکم کو سجدہ کر رہے. فَأَيْنَمَا تُوَلُّوا، جدھر بھی تم رخ کرو گے، فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ، ادھر اللہ ہوگا، ہر طرف اللہ ہوگا. اور یہی اہل سنت والجماعت کا عقیدہ ہے، تمام اہل سنت والجماعت، حنفی، شافی، مالکی، حملی، سب کا، اللہ ہر جگہ حاضر ہے، اللہ ہر جگہ ناظر ہے، اللہ ہر جگہ موجود، اللہ ہر چیز کو دیکھ رہا ہے، تم جدھر رخ کرو گے ادھر اللہ ہوگا. ان اللہ واسع علیم، بے شک اللہ تعالیٰ بہت وسعت والا، علم والا ہے. کافروں نے کہا اللہ کی اولاد ہے، دسویں پارے میں آئے گا. یہودیوں نے کہا عزیر علیہ السلام اللہ کے بیٹے، عیسائیوں نے کہا عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے، مشرکین مکہ نے کہا تمام فرشتے اللہ کی بیٹیاں. اللہ کہتے ہیں سبحانہو، اولاد کا ہونا یہ اللہ کے لیے عیب ہے. کیوں؟ اولاد جسم کا حصہ ہوتی ہے، اگر اللہ کی اولاد مانو گے تو اللہ کا جسم ماننا پڑے گا، جب جسم مانو گے تو جسم کے اعضاء ماننے پڑیں گے، جب جسم کے اعضاء مانو گے تو پھر لوازم جسم بھی ماننا پڑے گا، کہ جسم کبھی بڑا ہوتا ہے، کبھی چھوٹا ہوتا ہے، کبھی موٹا ہوتا ہے، کبھی سکڑتا ہے، کبھی تھکتا ہے، کبھی نیند آتی ہے، کبھی اونگ آتی ہے، کبھی بھوک لگتی ہے، کبھی پیاس لگتی ہے. اس لیے اللہ جسم سے پاک ہے. جب اللہ جسم سے پاک ہے تو پھر اللہ کی اولاد ہی کوئی نہیں. اگر اولاد مانو گے تو اللہ کے جسم کا حصہ ماننا پڑے گا، اولاد جسم کا حصہ ہوتی ہے نا ماں باپ کے. تو فرمایا سبحانہ، اللہ پاک ہے، بلکہ زمین و آسمان کی ہر چیز اللہ کی ہے، سب اللہ کے فرما بردار ہیں. اللہ اتنا طاقتور ہے، آسمانوں اور زمینوں کو بنانے والا اللہ ہے، اور اللہ تو جب کسی کام کا ارادہ کرتا ہے کہتا ہے کن، ہو جا، فیکن، وہ ہو جاتا ہے. ایسا طاقتور اللہ، اسے اولاد کی ضرورت نہیں ہے، ساری کائنات اس کی ہے، ساری کائنات کا خالق و مالک وہ ہے، اسے اولاد کی ضرورت نہیں ہے. اس لیے یہ کہنا کہ اللہ کی اولاد ہے، یہ شرک ہے، یہ کفر ہے، اور اللہ اس عیب سے پاک ہے. فرمایا جن کے پاس علم نہیں وہ یوں کہتے تھے اللہ ہم سے بات کیوں نہیں کرتا. جب نبی نے آ کے سمجھانا تو نبی سے کہتے اللہ ڈائریکٹ ہم سے بات کرے، اللہ ہم سے بات کیوں نہیں کرتا، اللہ ہمیں کہے کہ یہ میرا نبی ہے پھر ہم مانیں گے،
اور یا اللہ کوئی ایسا معجزہ دے. فرمایا کہ ان سے پہلے بھی ہر دور کے کافر یوں ہی باتیں کرتے رہے. کافروں کے دل ایک جیسے ہوتے ہیں, چاہے وہ امریکہ کا ہو چاہے چین کا ہو, کافروں کے دل ایک جیسے ہوتے ہیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے, الکفر ملت واحدہ, دنیا جہان کے کافر ایک جماعت ہے, ایک جماعت. یہ مت سمجھو کہ وہ اچھے ہیں وہ برے ہیں, وہ ہمارے ساتھ ٹھیک ہیں وہ کافر, کافر ہے وہ, ہمارا دشمن ہے. کوئی دشمنی آج دکھائے گا کوئی دشمنی کل دکھائے گا. پھر فرمایا قد بین الآیات, ہم نے آیات کھول کھول کر بیان کر دی ہیں, لیکن سمجھ اسے آئے گی جو ان باتوں پر یقین رکھے گا. اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کریم کی صحیح سمجھ نصیب فرمائے. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. اے اللہ ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ درس قرآن کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. اے اللہ درس قرآن کو ہم سب کے لیے آخرت میں نجات کا ذریعہ بنا. اے اللہ دنیا میں انقلاب کا ذریعہ بنا. اے اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما, بے روزگاروں کو حلال رزق نصیب فرما, حرام کے لقمے سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ جتنے مسلمان دنیا سے جا چکے سب کی مغفرت فرما دے. اے اللہ سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرما دے. اے اللہ ہم سب کو قیامت کے دن حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما, جنت میں آپ کی رفاقت نصیب فرما, آپ کے دست مبارک سے حوض کوثر کا پانی پینا نصیب فرما. اے اللہ جیسے آج ہم آپ کے گھر میں آپ کے قرآن کے نام پر اکٹھے ہیں, اے اللہ ہم سب کو جنت میں بھی اکٹھا فرما دے. اے اللہ محض اپنے فضل و کرم سے حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے. وصلی اللہ علی النبی الکریم برحمتک یا ارحم الراحمین.